अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अफ्रीका के शुमाल मशरक में वाक़या मुल्क सूडान तारीख, सकाफत और तहजीबों के संगम पर एक अहम खित्ता रहा है। नील दरिया के दोनों किनारों पर फैला यह मुल्क सदियों से अफ्रीकी और अरब दुनिया के दरमियान एक पुल की हैसियत रखता है। सूडान का कदीम माजी न्यूबियन तहजीबों, फ़िरौनी असरात और बाद अज़ां इस्लामी सलातीन के अतवार से जुड़ा हुआ है। यहाँ सदियों पहले निपाता और मेरोए जैसे न्यूबियन सल्तनतें वजूद में आई, जो न सिर्फ मिस्र के साथ तिजारती और सकाफती ताल्लुकात रखती थी, बल्कि अपने अरूज में एक मुनज़्ज़म हुकूमत, फ़नून लतीफ़ा और मजबूत मजहबी निज़ाम भी कायम किए हुए थी। इन कदीम अतवार में सूडान ने अफ्रीका की इब्तदाई तहजीबों में एक नुमायाँ किरदार अदा किया, जिसकी झलक आज भी इसके शुमाली इलाकों के तारीख़ी आसार में देखी जा सकती है। वक्त गुजरने के साथ साथ इस्लाम की आमद ने सूडान के माशरती ढांचे को यकसर बदल दिया। 7वीं सदी ईस्वी में अरब कबाइल की आमद और इस्लामी तबलीगी सरगर्मियों ने यहाँ के रवायती निज़ाम को इस्लामी रंग में रंग दिया। बाद अज़ां मुख्तलिफ इस्लामी सल्तनतों और सलातीन ने इस इलाके में अपनी हुकूमतें कायम की। दारफोर और सनार की सल्तनतें इस दौर की नुमायाँ मिसालें हैं, जहाँ इस्लामी कानून, तिजारत और इल्म सकाफत ने तरक्की की। ताहम शुमाली और जनूबी इलाकों में सकाफती और नस्ली इख्तलाफात आहिस्ता आहिस्ता नुमायाँ होने लगे, जो मुस्तकबिल में मुल्क की वहदत के लिए एक बड़ा चैलेंज बने। 19वीं सदी के वस्त में सूडान की तकदीर ने एक नया रुख इख्तियार किया। मिस्र की मोहम्मद अली सल्तनत ने सूडान पर कब्जा कर लिया और इसके बाद बरतानिया ने भी अपने असर व रसूख को बढ़ाना शुरू कर दिया। यूं 1899 में इंग्लिश मिस्री कंडोमिनियम के तहत सूडान बाज़ाब्ता तौर पर बरतानवी और मिस्री मुश्तरका हुक्मरानी में आ गया। बज़ाहिर ये दोहरी हुकूमत थी, मगर हकीकत में बरतानिया ने तमाम इंतज़ामी और सियासी इख्तियारात अपने हाथ में रखे। इस दौर में सूडान में बुनियादी ढांचे की तरक्की हुई, मगर मकामी अवाम के हकूक़ को नज़रअंदाज कर दिया गया। तालीमी और माशी वसाइल शुमाली इलाकों तक महदूद रहे, जबकि जनूबी हिस्से को तरक्की से महरूम रखा गया। यही पॉलिसी बाद में शुमाल और जनूब के दरमियान नफ़रत और बदएतमादी और अलहदगी के बीच बोती रही। बरतानवी तसल्लुत के खिलाफ आज़ादी की तहरीक 20वीं सदी के वस्त में जोर पकड़ने लगी। मकामी कौम परस्त रहनुमा, सियासी कारकुन और मजहबी जमातें इस तहरीक में शामिल हुई। बिलाखिर 1956 में सूडान ने अपनी आज़ादी हासिल की और दुनिया के नक्शे पर एक नया मुल्क उभरा। ताहम आज़ादी के फ़ौरन बाद ही मुल्क को नस्ली, मजहबी और सियासी इख्तलाफात ने घेर लिया। शुमाली हिस्से में अरब नस्ल के मुसलमान गालिब थे, जबकि जनूबी हिस्से में अफ्रीकी कबाइल और ईसाई अक्सरियत में थे। दोनों खित्तों के दरमियान न सिर्फ सकाफती बल्कि सियासी नज़रियात में भी वसी फ़र्क था। आज़ादी के बाद सूडान ने एक जमहूरी निज़ाम अपनाने की कोशिश की, मगर सियासी अदम इस्तेहकाम, फ़ौजी बगावतों और इलाकाई तसादात ने इसे कभी पायदार न होने दिया। पहले खाना जंगी दौर 1955 में शुरू हुआ, जो तकरीबन 17 साल तक जारी रहा। इस जंग ने मुल्क की मईशत, समाजी ढांचे और कौमी यकजहती को पूरी तरह से मुतासिर कर दिया। 1972 में उदेस बाबा मुआहिदे के तहत एक आर्जी अमन कायम हुआ, लेकिन जनूबी इलाकों की महरूमी, माशी पसमानदगी और इक़्तिदार की गैर मुनसिफाना तकसीम ने दोबारा इख्तिलाफात को जन्म दे दिया। 1983 में एक बार फिर खाना जंगी शुरू हो गई। इस बार तनाज़ा सिर्फ सियासी नहीं बल्कि मजहबी रंग भी इख्तियार कर गया। जब हुकूमत ने पूरे मुल्क में शरीयत के नफाज का ऐलान किया, जनूबी सूडान के गैर मुस्लिम और ईसाई ग्रुहों ने इस फैसले को तस्लीम करने से इनकार कर दिया, जिसके नतीजे में एक नई और ज़्यादा खूनरेज़ जंग भड़क उठी। इस जंग ने लाखों जानें ले ली और मुल्क को एक बार फिर तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया। 2005 में बिलाखिर जामा अमन मुआहिदा कॉम्प्रिहेंसिव पीस एग्रीमेंट तय पाया, जिसके तहत जनूबी इलाके को खुद मुख्तारी दी गई और बाद अज़ां 2011 में एक रेफरेंडम के ज़रिए जनूबी सूडान बाज़ाब्ता तौर पर अलग मुल्क बन गया।
یہ واقعہ سوڈان کی تاریخ کا ایک فیصلہ کن موڑ تھا۔ ایک طرف ملک کا طویل عرصے کا خانہ جنگی دور ختم ہوا تو دوسری جانب سوڈان نے اپنی بیشتر تیل کی دولت جنوبی حصے کے ساتھ کھو دی۔ چونکہ ملک کی معیشت کا انحصار زیادہ تر تیل پر تھا، اس لیے اس علیحدگی کے بعد سوڈان شدید اقتصادی بحران میں مبتلا ہو گیا۔ افراط زر بڑھ گئی، کرنسی کی قدر گر گئی اور عوامی زندگی مزید مشکلات کا شکار ہو گئی۔ اس معاشی بدحالی نے حکومت کے لیے داخلی استحکام برقرار رکھنا مزید دشوار بنا دیا۔ جنوبی سوڈان کی علیحدگی کے بعد ملک میں جو معاشی اور سیاسی خلا پیدا ہوا، اس نے حکومت کے خلاف عوامی غم و غصہ مزید بڑھا دیا۔ 1989 سے اقتدار پر قابض عمر البشیر کی فوجی حکومت نے ابتدا میں خود کو اسلامی انقلاب کے علمبردار کے طور پر پیش کیا، مگر وقت کے ساتھ ساتھ ان کی آمریت، بدعنوانی اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں عوامی نفرت کا سبب بن گئیں۔ عمر البشیر کے دور حکومت میں دارفور کے خطے میں جو المیہ برپا ہوا وہ جدید تاریخ کے بدترین انسانی سانحات میں شمار ہوتا ہے۔ دارفور تنازع 2003 میں اس وقت شروع ہوا جب مقامی غیر عرب افریقی قبائل نے حکومت کے خلاف بغاوت کر دی۔ ان کا مطالبہ تھا کہ مرکزی حکومت ان کے علاقوں کو ترقیاتی منصوبوں اور سیاسی نمائندگی سے محروم رکھتی ہے۔ حکومت نے اس بغاوت کو کچلنے کے لیے عرب ملیشیاؤں کو استعمال کیا، جنہیں بعد میں جنجوید کے نام سے جانا گیا۔ جنجوید ملیشیا نے عام شہریوں پر بدترین ظلم اٹھائے، دیہات جلائے گئے، عورتوں کی بے حرمتی کی گئی، لاکھوں افراد بے گھر ہو گئے اور ہزاروں معصوم جانیں ضائع ہو گئی۔ بین الاقوامی برادری نے ان مظالم کو نسل کشی قرار دیا۔ 2008 میں بین الاقوامی فوجداری عدالت نے عمر البشیر کے خلاف جنگی جرائم، انسانیت کے خلاف جرائم اور نسل کشی کے الزامات میں فوراً گرفتاری جاری کر دیے، مگر وہ برسوں تک اقتدار پر قابض رہے۔ دارفور کے واقعات نے سوڈان کی عالمی ساکھ کو شدید نقصان پہنچایا۔ ملک پر معاشی پابندیاں لگی، بیرونی سرمایہ کاری رک گئی اور عوام کی زندگی مزید دشوار بن گئی۔ دوسری طرف عمر البشیر نے اپنا اقتدار برقرار رکھنے کے لیے سیاسی مخالفین پر سختیاں بڑھا دی، حزب مخالف کو کچلا دیا گیا، میڈیا پر پابندیاں لگائی گئی اور سیکیورٹی ادارے مکمل طور پر حکومت کے تابع کر دیے گئے۔ معاشی بدحالی اس حد تک پہنچ گئی کہ عوام روزمرہ کی ضروریات کے لیے بھی ترسنے لگے۔ یہی وہ پس منظر تھا جس نے 2018 کے آخر میں ایک نئی عوامی تحریک کو جنم دیا۔ دسمبر 2018 میں جب حکومت نے آٹے اور ایندھن کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کیا تو ملک بھر میں احتجاج شروع ہو گئے۔ ابتدا میں یہ احتجاج معاشی نوعیت کے تھے، لیکن جلد ہی یہ تحریک حریت، امن، انصاف کے نعروں کے ساتھ ایک قومی تحریک میں بدل گئی۔ خواتین، طلباء، مزدور اور عام شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ عمر البشیر کے 30 سالہ اقتدار کے خلاف عوامی رد عمل اس قدر شدید تھا کہ فوج کے لیے بھی ان کی حمایت جاری رکھنا ممکن نہ رہا۔ بالآخر اپریل 2019 میں فوج نے عمر البشیر کو معزول کر دیا اور اقتدار ایک عبوری فوج کونسل کے حوالے کر دیا۔ ابتدائی طور پر عوام نے اس تبدیلی کو خوش آمدید کہا، مگر جلد ہی انہیں احساس ہوا کہ فوجی قیادت اقتدار چھوڑنے پر آمادہ نہیں۔ عوام نے سول حکومت کے قیام کا مطالبہ کر دیا اور فریڈم اینڈ چینج نامی اتحاد نے فوج کے ساتھ مذاکرات شروع کر دیے۔ طویل دباؤ اور احتجاج کے بعد اگست 2019 میں ایک عبوری حکومت قائم کی گئی، جس میں فوجی اور سویلین نمائندوں نے مشترکہ طور پر اقتدار سنبھالا۔ وزیر اعظم عبداللہ حمدوک نے اقتدار سنبھالا اور وعدہ کیا کہ ملک کو مکمل جمہوریت کی طرف لے جایا جائے گا۔ تاہم یہ عبوری حکومت ابتدا سے ہی کمزور اور غیر مستحکم تھی۔ فوجی قیادت اور سویلین حکومت کے درمیان اختلافات بڑھتے گئے، معاشی حالات بدستور خراب رہے، افراط زر خطرناک سطح تک پہنچ گئی اور عوام کی امیدیں پھر مایوسی میں بدلنے لگی۔ اکتوبر 2021 میں فوج کے سربراہ عبد الفتاح البرہان نے ایک بار پھر اقتدار پر قبضہ کر لیا۔ وزیر اعظم حمدوک کو گھر میں نظر بند کر دیا گیا اور عبوری عمل ایک بار پھر رک گیا۔ اس اقدام نے بین الاقوامی برادری کو چونکا دیا اور سوڈان دوبارہ غیر یقینی کے گرداب میں پھنس گیا۔ 2022 میں سیاسی تناؤ مزید بڑھ گیا۔ فوج نے اپنے اقتدار کو مضبوط بنانے کو RSF کے لیے
ریپڈ سپورٹ فورسز ایک اہم اتحادی کے طور پر استعمال کیا۔ یہ فورس اصل میں وہی جنجوید ملیشیا تھی جو دارفور میں سرگرم تھی، لیکن بعد میں اسے باضابطہ طور پر ایک نیم فوجی ادارے کے طور پر تسلیم کر لیا گیا۔ اس کے سربراہ محمد حمدان دگالو حمیدتی نے ملک میں اپنی سیاسی حیثیت کو مضبوط کر لیا اور فوجی قیادت کے متوازن طاقت حاصل کر لی۔ یہی طاقت کا توازن بعد میں ایک خوفناک تصادم میں بدل گیا۔ اپریل 2023 میں اچانک حالات نے ایک نیا رخ اختیار کر لیا۔ فوج اور ریپڈ سپورٹ فورسز کے درمیان اقتدار کی تقسیم، کمان کے کنٹرول اور آرمی میں انضمام کے معاملات پر تنازع پھوٹ پڑا۔ دونوں فریقین کے درمیان مسلح جھڑپیں شروع ہو گئی جو جلد ہی ایک مکمل خانہ جنگی میں تبدیل ہو گئی۔ دارالحکومت خرطوم میدان جنگ بن گیا۔ سڑکوں پر توپ خانے اور طیاروں کی گن گرج سنائی دینے لگی۔ شہری علاقوں پر بمباری شروع ہونے لگی۔ ہسپتال تباہ ہوتے گئے اور لاکھوں لوگ اپنے گھروں سے بے دخل ہو گئے۔ یہ خانہ جنگی نہ صرف سیاسی طاقت کی لڑائی تھی بلکہ اس کے پس منظر میں وسائل بالخصوص سونا، تیل اور زمینی کنٹرول کی کشمکش بھی تھی۔ دونوں فریق اپنے مالی وسائل کو بڑھانے کے لیے ملک کے قدرتی ذخائر پر قابض ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ دوسری طرف عام عوام ایک ایسی جنگ کی بھٹی میں جل رہے تھے جس میں ان کا کوئی قصور ہی نہیں تھا۔ اپریل 2023 میں شروع ہونے والی خانہ جنگی دیکھتے ہی دیکھتے سوڈان کے ہر بڑے شہر اور خطے تک یہ جنگ پھیل گئی۔ ابتدائی چند ہفتوں میں یہ لڑائی دارالحکومت خرطوم کے گرد محدود تھی، مگر جلد ہی اس کی شدت اتنی بڑھ گئی کہ پورا ملک میدان جنگ بن گیا۔ فوجی دستے اور RSF دونوں ایک دوسرے کے خلاف خوفناک حد تک جا چکے تھے۔ خرطوم، بحری درمان، دارفور، کوردفان اور النیل کے علاقوں میں توپوں اور طیاروں کی گھن گرج سنائی دینے لگی۔ عام شہری اس جنگ میں سب سے زیادہ متاثر ہوئے۔ ان کے گھر تباہ ہو گئے، ہسپتال بمباری کی زد میں آئے اور لاکھوں لوگ اپنی جانیں بچانے کے لیے ہجرت پر مجبور ہو گئے۔ ابتدائی چند ماہ میں عالمی برادری نے امید ظاہر کی کہ شاید دونوں فریق کسی سیاسی مفاہمت تک پہنچ جائیں گے، مگر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا واضح ہو گیا کہ یہ جنگ صرف اقتدار کی نہیں بلکہ وسائل کی جنگ بن چکی ہے۔ سوڈان کے سونے کے ذخائر، زمین اور تیل کی پائپ لائنوں پر کنٹرول حاصل کرنا دونوں گروہوں کے لیے سب سے بڑی ترجیح بن گیا۔ رپورٹس کے مطابق RSF نے مغربی دارفور کے بڑے حصے پر قبضہ کر کے سونے کی کانوں سے حاصل شدہ دولت کے ذریعے اپنی جنگی مشین کو چلایا، جبکہ سرکاری فوج نے فضائی طاقت کے ذریعے دارالحکومت اور شمالی علاقوں کو کنٹرول میں رکھنے کی پوری کوشش کی۔ اس جنگ کے نتیجے میں انسانی المیہ ناقابل بیان حد تک سنگین ہو گیا۔ اقوام متحدہ کے مطابق اب تک 1 کروڑ سے زائد افراد اپنے گھروں سے بے گھر ہو چکے ہیں۔ ان میں سے لاکھوں پڑوسی ممالک چاد، جنوبی سوڈان، مصر اور ایتھوپیا میں پناہ لینے پر مجبور ہوئے۔ خرطوم، الفاشر اور نیالا جیسے بڑے شہر کھنڈرات میں بدل چکے ہیں۔ کھانے پینے کی اشیاء ناپید ہے، پانی کے نظام تباہ ہو چکے ہیں اور اسپتال یا تو بند ہیں یا مسلح گروہوں کے قبضے میں آ چکے ہیں۔ بیماریاں پھیل رہی ہیں، خاص طور پر ملیریا اور کولیرا۔ ہزاروں زندگیاں نگل چکا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے مطابق سوڈان میں بھوک اور غذائی قلت کا عالم یہ ہے کہ آبادی کا نصف حصہ قحط کے دہانے پر ہے۔ بچے اور خواتین سب سے زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ ہزاروں بچے غذائی قلت کے باعث مر چکے ہیں اور لاکھوں کو فوری امداد کی ضرورت ہے، مگر بدقسمتی سے امدادی سرگرمیاں بھی ممکن نہیں کیونکہ مسلح گروہ اکثر امدادی قافلوں پر حملے کرتے ہیں یا انہیں راستے میں روک لیتے ہیں۔ سوڈان کی معیشت اس خانہ جنگی کے دوران مکمل طور پر زمین بوس ہو چکی ہے۔ عالمی بینک کی رپورٹ کے مطابق 2023 میں ملک کی حقیقی GDP تقریباً 29% تک گر گئی۔ افراط زر 170% سے تجاوز کر چکا ہے اور قومی کرنسی کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہی۔ ایندھن، بجلی اور خوراک کی قیمتیں کئی گنا بڑھ چکی ہیں۔ بازار ویران ہیں، بینک بند ہیں اور ملازمین کو تنخواہیں نہیں ملتی۔
ज़रूरी शोबा जो सूडान की मईशत की रीढ़ की हड्डी समझा जाता था, तबाह हो चुका है। लाखों किसान खेत छोड़कर पनाह गज़ीन बन गए हैं और मुल्क की खुराकी पैदावार शदीद मुतासिर हुई है। इस तमाम तबाही के दौरान इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। ह्यूमन राइट्स वॉच और एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट्स के मुताबिक रैपिड सपोर्ट फोर्सेस ने दाराफोर के इलाकों में मुनज़्ज़म नस्ल कशी की है। ख़ास तौर पर अल्फाशर और अल्जनीनिया में गैर अरब नस्ल के अफ्रीकी कबाइल के हज़ारों अफराद को सिर्फ इनकी नस्ल की बुनियाद पर कत्ल कर दिया गया। ख़वातीन के साथ इज्तिमाई ज़्यादती के वाक़यात आम हो गए हैं। दूसरी तरफ फौज पर भी शहरी इलाकों में फ़िज़ाई बमबारी और आम आबादी को निशाना बनाने के इल्ज़ामात हैं। अस्पतालों, स्कूलों और इबादतगाहों तक को नहीं बख्शा गया। अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका, यूरोपीय यूनियन और अफ्रीकी यूनियन की मुतादिद कोशिशों के बावजूद कोई पायदार जंगबंदी नहीं हो सकी। दोनों फरीक एक दूसरे पर मुज़ाकरात तोड़ने के इल्ज़ामात लगाते हैं। 2024 में जिद्दा मुज़ाकरात के नाम से सऊदी अरब और अमरीका की कोशिशों से आर्जी फायर बंदी हुई थी, मगर चंद दिन बाद ही दोबारा लड़ाई शुरू हो गई। 2025 में हालात मज़ीद बिगड़ गए। RSF ने दाराफोर के कई शहरों पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया और वहाँ एक हुकूमत अमन और इत्तेहाद के नाम से अपनी अलहदा इंतज़ामिया कायम कर ली। यूँ मुल्क अमली तौर पर दो हिस्सों में बढ़ चुका है। मैदान जंग के अलावा सूडान के माहौल और कुदरती वसाइल पर भी इस जंग के तबाहकुन असरात मरतब हो रहे हैं। ज़राअत की तबाही के साथ साथ शदीद बारिशों और सैलाबों ने सूरत हाल को मज़ीद बिगाड़ दिया है। पनाह गज़ीनों की कैंपों में सफाई का निज़ाम न होने के बराबर है, जिसकी वजह से मुतादी बीमारियां तेज़ी से फैल रही हैं। मुल्क की बिजली का ढांचा तबाह हो चुका है और ईंधन की शिद्दत किल्लत के बाइस अस्पतालों में जनरेटर तक बंद पड़े हैं। सूडान की ये जंग अब महज एक दाखिली तनाज़ा नहीं रही, बल्कि पूरे खित्ते के लिए खतरा बनती जा रही है। लाखों महाजरीन पड़ोसी ममालिक में जाकर वहाँ के वसाइल पर दबाव डाल रहे हैं, जिससे इलाकाई अदम इस्तेहकाम बढ़ रहा है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक अगर ये जंग जल्द ख़त्म ना हुई तो ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका के सींग के तौर पर खित्ते को अपनी लपेट में ले सकती है। सूडान के हालिया बहरान के असरात न सिर्फ इसके अंदरूनी निज़ाम तक महदूद हैं, बल्कि पूरे खित्ते पर इनके गहरे असरात मरतब हो रहे हैं। लाखों अफराद नकल मकानी पर मजबूर हो गए, हज़ारों शहरी पड़ोसी ममालिक में चले गए और अक़वाम मुत्तहिदा के आदाद व शुमार के मुताबिक सूडान में इंसानी बहरान दुनिया के बदतरीन बहरानों में से एक बन चुका है। खुराक, पानी और अद्वियात की कमी लोगों को मार रही है, जबकि अस्पतालों, स्कूलों और बुनियादी ढांचे का बड़ा हिस्सा तबाह हो चुका है। ख़ास तौर पर दाराफोर के इलाके में नस्ल कशी जैसे हालात दोबारा जन्म ले रहे हैं, जहां आम शहरियों पर नस्ल, कबीले और सियासी वाबस्तगी की बुनियाद पर हमले किए जा रहे हैं। बैनुल-अक़वामी सतह पर कई ताकतें सूडान के मसले को अपने मुफादात के तनाज़ुर में देख रही हैं। रूस की वैगनर ग्रुप, मिस्र, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के मफादात एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। कुछ ममालिक फ़ौजी हुकूमत की हमायत करते हैं ताकि खित्ते में अपना असर व रसूख बरकरार रख सकें, जबकि मगरबी ममालिक और अक़वाम मुत्तहिदा जमहूरी अमल की बहाली पर जोर दे रहे हैं। ताहम अब तक कोई मौसर सिफारती हल सामने नहीं आया। अमन मुज़ाकरात कई बार शुरू होकर नाकाम हो चुके हैं क्योंकि दोनों फरीक इक़्तिदार छोड़ने पर आमादा नहीं। अगर ये बहरान तवील हुआ तो इसके असरात पूरी अफ्रीका में फैल सकते हैं। सूडान बहीरा अहमर के करीब वाक़या है, जो आलमी तिजारत के लिए नहायत अहम रास्ता है। किसी बड़ा खाना जंगी की सूरत में आलमी सप्लाई चेन पर भी दबाव बढ़ सकता है। इसके अलावा खित्ते में इंतहा पसंदी ग्रोहों के दोबारा सर उठाने का खदशा भी है। सूडान की तारीख ये साबित करती है कि ताकत और इक़्तिदार के लिए लड़ाइयाँ मुल्कों को अंदर से खोखला कर देती हैं। 1956 में आज़ादी हासिल करने वाला ये मुल्क अगरचा वसाइल से माला माल है, मगर क़यादत की नाकामी, फ़ौजी बगावतों और कबायली सियासत ने इसे बर्बाद कर दिया। आज सूडान के अवाम की सबसे बड़ी ख्वाहिश अमन, इस्तेहकाम और एक ऐसे निज़ाम की बहाली है जहाँ आम शहरी का हक
محفوظ ہو۔ دنیا کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ وہ اس بحران کو صرف سیاسی نہیں بلکہ انسانی مسئلہ سمجھ کر حل کرے۔ اگر عالمی برادری نے فوری طور پر اقدامات نہ کیے تو سوڈان ایک بار پھر افریقہ کا وہ ملک بن جائے گا جہاں بقا کے لیے جنگ انسانیت پر غالب آ جائے گی۔ دوستوں، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔